السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لایا ہوں کھانسی کے علاج کے لیے نہایت ہی مفید گھریلو نسخے۔ سانس کی تکلیف یا دائمی کھانسی میں مبتلا مریضوں کو سردیوں اور بہار کے موسم کے آغاز سے پہلے ہی بہت محتاط ہو جانا چاہیے، کیونکہ پھیپھڑوں کی نالیوں میں جمع ہونے والی بلغم نزلے زکام کی جراثیموں کی آماجگاہ بن جاتی ہے۔ جب وہ تیزی سے نشوونما پاتے ہیں، یہ بلغم کبھی کبھی شدید کھانسی کی صورت میں بھی باہر نہیں نکلتی، نالیوں کو جکڑے رکھتی ہے اور اکثر پھیپھڑوں کے مہلک انفیکشن کا سبب بنتی ہے۔ شدید کھانسی عموماً لگ بھگ 3 ہفتے رہتی ہے۔ کھانسی کی چند دیگر اقسام ٹھیک ہونے میں کبھی کبھی کافی وقت لے لیتی ہے، تاہم کھانسی کسی بھی نوعیت کی ہو، اس کا تعلق نظام تنفس میں پیدا ہونے والی کسی نقص سے ضرور ہوتا ہے۔ گلے کی خرابی، حلق کی سوزش، سانس کی نالی میں کسی قسم کے انفیکشن کا جنم لینا یا پھیپھڑوں کی خرابی کھانسی کا سبب بنتی ہیں۔ کھانسی کا مؤثر علاج نہ ہونے کی صورت میں یہ خطرناک شکل اختیار کر سکتی ہے۔ آسان اور متبادل علاج کھانسی کم کرنے یا روکنے والے مختلف شربت دیکھنے میں بہت بھلے لگتے ہیں، جیب پہ بھی خاصا بوجھ ڈالتے ہیں، لیکن حقیقت میں ان کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اس لیے بچنا بہتر ہے۔ تھوڑی بہت کھانسی ہونا فائدہ مند ہے، اس سے سانس کی نالی صاف ہوتی رہتی ہے۔ زیادہ کھانسی کی صورت میں چند گھریلو نسخے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ لیموں کے عرق سے تولیے کو تر کر کے سینے کو لپیٹنے سے بھی کھانسی میں آرام آتا ہے۔ گرم دودھ میں شہد ملا کر پینے سے پھیپھڑوں سے بلغم صاف ہو جاتا ہے۔ نمک کے پانی سے غرارے کرنے اور نمک کے گرم پانی کا بھاپ لینے سے ناک اور گلے کی سوزش میں کمی آتی ہے اور سانس کی نالی پر حملہ کرنے والے جراثیم بھی مر جاتے ہیں۔ اس طرح کھانسی پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ شدید کھانسی میں سانس لینے کا عمل غیر معمولی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ تیز تیز سانس لینا کھانسی اور پھیپھڑے میں جمع بلغم کو صاف کرنے میں مدد نہیں دیتا۔ آہستہ آہستہ اور گہری سانس لینے سے پھیپھڑے کی بند نالیوں کو کھولنے اور خون تک آکسیجن کی مطلوبہ مقدار کی فراہمی میں مدد ملتی ہے۔ نیم گرم پانی میں نمک یا ڈسپرین ڈال کر غرارے کریں۔ صبح دوپہر شام 2 چمچ شہد میں 4 دانی پیسی ہوئی سیاہ مرچ ملا کر استعمال کریں۔ 1 پیالی انگور کا رس میں 1 چمچ ملا شہد کھانسی کا مؤثرترین علاج ہے۔ میٹھے بادام کے 6-7 گریا پانی میں بھگوئیں۔ صبح چھلکا اتار کر چینی اور مکھن کے ساتھ ملا کر آمیزہ بنائیں اور کھا لیجیے۔ خشک کھانسی کے لیے مجرب نسخہ ہے۔ ذرا سی میل ٹکانے سے کھانسی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ سینے پر ہنس کی چربی ملنے سے کھانسی میں بہت آتا ہے اور اس کی گرمی پھیپھڑوں کی نالیوں میں جمع بلغم کو صاف کرنے میں بھی بہت مدد دیتی ہے۔ کچا امرود چولہے پر بھون کر نمک میں ملا کر کھانے سے بھی کھانسی میں آرام آتا ہے۔ 2 پیاز لے کر آگ پر بھون لیں۔ جب اس کا بیرونی چھلکا جل کر کالا ہو جائے تو چھلکا اتار کر اندرونی حصہ رگڑ کر خوب باریک کر لیں اور چھان کر اس کا پانی الگ نکال لیں۔ پھر اس میں ہم وزن شہد ملا لیں۔ یہ آمیزہ 1 چمچ صبح شام مریض کو دیں، حیرت انگیز طور پر کھانسی میں افاقہ ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور ایسی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔